بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، صدق الله العظيم. یہ شعبان المعظم کا آخری جمعہ ہے، اس کے بعد اگلا جمعہ اللہ نے چاہا تو ہم رمضان کریم کے اندر پائیں گے. رمضان نہایت معزز مکرم اور محترم مہینہ ہے. اللہ پاک نے اپنے بندوں کو دنیاوی اور اخروی اعزازات سے سرفراز کرنے کے لیے اس مہینے کا انتخاب فرمایا ہے. اس مہینے کی بڑی بڑی خصوصیتیں قرآن و حدیث میں بیان کی گئی ہیں. قرآن میں جو بات کہی گئی وہ ایک بات ہے، لیکن بہت اہم اور قیمتی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، وہ مہینہ جس میں قرآن اتارا گیا ہے. آپ لوگوں کے علم میں یہ بات ہے کہ قرآن تو 23 سال میں اتارا گیا ہے، لیکن یہاں اللہ صرف رمضان میں اتارنے کی بات کر رہے ہیں. تو یہ بات بھی معلوم رہنا چاہیے کہ قرآن کے کئی نزول ہیں، ایک ہی نزول نہیں ہے، اس کے کئی نزول ہیں. ایک نزول اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر کیا اور وہ اکٹھے نازل ہو گیا، پورا قرآن وہاں اتار دیا گیا. جب دنیا میں بھیجنے کا اللہ نے ارادہ فرمایا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے سرفراز کیے گئے، تو اسی قرآن کی وحی کے ذریعے سے کیے گئے. تو لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر مکمل ایک ساتھ اتار دیا اللہ نے، پھر وہاں سے نبی کے قلب مبارک پر تھوڑا تھوڑا کر کے مختصر مختصر اتارا. قرآن میں فرمایا گیا، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، قرآن میں فرمایا گیا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، اور اس آیت میں فرمایا گیا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. تو لیلۃ مبارکہ، لیلۃ القدر، وہ رمضان کے اندر ہی ہے، اور ایک رمضان کو اللہ نے اس کی 27ویں شب کو لیلۃ القدر میں پورا قرآن اتار دیا. وہاں سے حضرت علیہ الصلوۃ والسلام کو جس دن غار حرا میں نبوت کی اطلاع دی گئی، اسی دن قرآن کی پہلی قسط اتاری گئی حضور علیہ السلام پر.
سورۃ العلق کی شروع کی 5 آیتیں. یہ قرآن کا پہلا حصہ ہے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا. ترتیب تو یہ نہیں ہے، ترتیب تو لوح محفوظ میں بھی سورۃ الفاتحہ سے سورۃ الناس تک ہے، جیسے چھپا ہوا ہے قرآن ایسی ہی ترتیب ہے. لیکن نبی کے قلب پر اس ترتیب سے نہیں بھیجا گیا، ترتیب بدل دی گئی اور حسب موقع بھیجا جاتا رہا. جب جو حصہ قرآن کا اتارنا ہوا وہ حصہ اتارا گیا، تو ایک نزول دفعتاً واحدہ یعنی کمپلیٹلی ایک ساتھ ہوا ہے، اور وہ آپ اس کو رمضان میں کہہ لیجئے، آپ اس کو لیلۃ القدر میں کہہ لیجئے، آپ اس کو لیلۃ المبارکہ میں کہہ لیجئے، سب ایک ہی بات ہے. اب پھر وہاں سے جو نزول دنیا میں نبی کے قلب مبارک پر ہوا، وہ وحی کی پہلی قسط سے لے کر آخری قسط تک 23 برس کی مدت میں نازل ہوا، کچھ مکے میں، کچھ مدینے میں، کچھ گھر پر، کچھ سفر میں، راستوں میں، مختلف مقامات پر اللہ کو جب جو قرآن کا حصہ بھیجنا ہوا بھیجا. لیکن جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کوئی سی بھی قسط لے کر آتے قرآن کی تو بتا بھی دیتے کہ یہ ترتیب میں کہاں ہے، اس کو بھی بتا دیتے. اس لیے حضور علیہ السلام اس کو لکھوا دیتے تھے اور ترتیب سے لکھوا دیتے. اس طرح ہوتے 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 جب پورا قرآن نازل ہو گیا تو اپنے لوح محفوظ والی ترتیب پہ مرتب بھی ہو گیا. صحابہ اس کو یاد بھی اسی طرح کرتے تھے جیسی اس کی ترتیب ہے، اس ترتیب سے. تو نزول سماوی اچانک مکمل ہوا اور نزول دنیاوی 23 سال میں تھوڑا تھوڑا کر کے ہوا. اس لیے دنیا کے نزول کے بارے میں یہ فرمایا کہ کفار کہتے ہیں کہ لولا نزل ھذا القرآن، یہ قرآن مجید جو ہے وہ مکمل کیوں نہیں اتارا گیا؟ تو اللہ نے فرمایا کہ کذالک لنثبت بہ فؤادک، ہم سب جانتے ہیں ہم نے ہی ایسا کیا ہے، اس کی ترتیب بھی بدل دی ہے اور اس کو ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیا ہے، ہم نے ہی کیا ہے. اور ایسا اس لیے کیا ہے کہ بر موقع خدا کی منشا کی رہنمائی ہو اور پھر تھوڑا تھوڑا نازل ہونے کی وجہ سے دل میں اچھی طرح محفوظ ہو جائے. لنثبت بہ فؤادک ورتلناہ ترتیلا، ہم نے اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا ہے، ہم نے ہی کیا ہے ایسا. تو قرآن مجید کے نزول کو رمضان سے جوڑ کر اللہ رب العزت نے رمضان کی وقت و اہمیت کو بڑھا دیا. اور بھی کوئی صفت قرآن کی بیان ہو سکتی تھی، قرآن کی تو بہت صفتیں ہیں ماشاءاللہ سے. قرآن اللہ کی ایسی کتاب ہے کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑی شانیں رکھی ہیں، خود اللہ تعالیٰ کی ہر لمحہ ایک شان ہے، قرآن کی بھی، اس کے کلام کی بھی وہی شان ہے. لیکن اور دیگر صفات سے اس کا تعارف کرانے کے بجائے قرآن رمضان کا تعارف قرآن سے کرایا. اب فرمایا ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان، قرآن کیا ہے؟ انسانیت کے لیے مشعل راہ ہے، انسانیت کو سیدھا رستہ دکھانے والا کمپاس ہے، قطب نما ہے. جیسے آپ قبلہ دیکھتے ہیں اسی طریقے سے سیدھا رستہ بتانے والا وہ قرآن ہے، سب کو جنت کا رستہ بتاتا ہے.
اور فرقان ہے. فرقان کے معنی ہے حق اور باطل میں تمیز کرنے والی کتاب. جو اس کتاب کو سمجھ کے پڑھے گا وہ گمراہی کا شکار نہیں ہوتا. ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان, انسانیت کے لیے راہنما کتاب ہے اور ہدایت کی واضح دلیلوں سے بھری ہوئی کتاب ہے, اور فرقان ہے اس کسوٹی پر ہی باطل کو پرکھا جائے گا حق کو پرکھا جائے گا. من قال به صدق, جس نے قرآن کی حوالے سے بات کی تو سچ کہا, بشرطے کہ قرآن کا حوالہ ہو اور اپنی بات نہ ہو. کیونکہ بسا اوقات حوالہ قرآن ہی کا ہوتا ہے, بات اپنی ہوتی ہے, تو اس کے بارے میں نہیں کہا کہ من قال به صدقہ, جس نے قرآن کو بے عینی ہی پہنچا دیا, اپنی بات اس میں شامل نہیں کی. ہاں نبی نے اس کے بارے میں کچھ فرمایا ہے تو وہ بھی اللہ ہی کی بات ہے, اس کے حوالے سے تو بول سکتے ہیں, لیکن اپنی سمجھ سے قرآن کی کوئی تشریح و تعیین نہیں کر سکتے. اگر کوئی کرے گا تو وہ اس کی بات ہوگی, اللہ کی بات نہیں ہوگی. اللہ کی بات وہی ہے جو اللہ نے فرمائی, بندوں کی بات بندے اللہ کی بات کہہ کر نہیں پیش کر سکتے. اس لیے تمام مفسرین قرآن مجید کے بارے میں رائے زنی سے ڈرتے رہے, صرف نقل کرتے رہے کہ صحابہ نے یہ فرمایا ہے, نبی نے یہ فرمایا ہے, اس کو نقل کرتے ہیں, خود اس میں رائے نہیں دیتے. کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ جس نے اللہ کی طرف من گھڑت بات منسوب کی, اس نے اللہ پر افترا کیا, اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اور نبی کی طرف منسوب کر کے بھی نہیں کہا جا سکتا. علماء فرماتے ہیں کہ یہ بات اتنے صحابہ سے نقل ہے کہ حد تواتر کو پہنچ گئی ہے کہ جو شخص میری طرف سے کوئی بات کہے جو میں نے نہیں کہی ہے تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. یہ اللہ کے نبی نے اپنے بارے میں فرمایا, جب ان کی طرف سے نہیں کہہ سکتے تو اللہ کی طرف سے کیسے کہہ سکتے. اس لیے نہ نبی پر تہمت لگائی جا سکتی ہے نہ اللہ تعالیٰ پر, اور ہم اس کے کلام میں اپنی طرف سے جو کہیں گے وہ اللہ پر بھی تہمت ہوگی, نبی پر بھی تہمت ہوگی, اس لیے اس کا کوئی اعتبار نہیں. بہرحال قرآن تین خوبیاں یہاں بیان کر دی گئیں قرآن مجید کی. ایک تو وہ پوری انسانیت کو سیدھی راہ دکھانے والی کتاب ہے, چاہے کسی دین مذہب کا آدمی ہو, تعصب سے اونچا ہو کر محض ہدایت کی طلب میں قرآن کریم کو پڑھے گا, قرآن اس کو سیدھا رستہ ضرور دکھائے گا. دوسرے بینات من الہدا ہے, اس میں ہدایت کی دلیلیں موجود ہیں. ہدایت کی اساس اور بنیاد کیا ہے؟ اللہ کی توحید اور نبی کی رسالت اور مرنے کے بعد اٹھائے جانے کا یقین. یہ تین چیزوں کے دلیلوں سے قرآن بھرا پڑا ہے. بینات, کھلی کھلی دلیلیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان فرما دی. جتنا بھی کوئی قرآن کریم میں غور کرے گا, تدبر تفکر کرے گا, اللہ کے ایک ہونے کا یقین حاصل ہوگا, نبی کے رسول ہونے کا یقین حاصل ہوگا,
اور آخرت کے موجود ہونے اور آخرت کا دن پیش آنے کا یقین پیدا ہو. اس کی سب دلیلیں، کھلی کھلی دلیلیں، واضح باتیں، آسان اور عام فہم مثالیں قرآن میں ہیں. یہ بینات من الہدا ہے. اور تیسری چیز یہ الفرقان ہے، کسوٹی ہے، اس پر رکھ کر جو باطل ہے وہ باطل ہو جائے گا، جو حق ہے وہ حق ہو جائے گا. جہاں گڑبڑ ہے قرآن کریم اس کو فیصلہ کر دے گا. تو یہ فرقان ہے جو حق و باطل میں تمیز کر دینے والی کتاب ہے. ایسی جامع مانع نافع کتاب اللہ تعالیٰ نے جس مہینے میں نازل فرمائی ہے وہ کتنا عظیم مہینہ ہوگا، اور کتنی برکتوں والا مہینہ ہوگا، اور کتنا ہادی اور رہنما مہینہ ہوگا. اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ رمضان سلوک ربانی کا مہینہ ہے. سال بھر آپ کسی کی تربیت میں ہوں گے، اور کوئی آپ کو نکھار رہا ہوگا، کوئی آپ کو سنوار رہا ہوگا، لیکن رمضان کے مہینے میں بندوں کا خالق خود بندوں کی تربیت فرماتا ہے. براہ راست اللہ کی تربیت میں بندے ہیں رمضان کے پورے مہینے میں. اس مہینے کو اللہ نے ایک بھٹی بنا دیا ہے، جو اس بھٹی سے گزرے گا رمضان کو رمضان مان کر، اور رمضان کے اعمال اور رمضان کے مطالبات کا احترام کرتے ہوئے جو مسلمان بھی اس میں سے گزر جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو تمام گناہوں سے پاک کر دے گا، اور اس کی سب گندگیاں دھل جائیں گی، کھوٹ نکل جائے گا، صرف کھرا ایمان باقی رہ جائے گا، دو ٹو صاف ستھرا ایمان جس پہ کوئی غل غش نہیں ہے، گرد و غبار نہیں ہے، میل نہیں ہے، کچھ نہیں، ایک دم ستھرا ایمان، وہ ہو جائے گا رمضان کے ختم ہونے پر اس بندے کا، اس بندی کا، جو رمضان المبارک کو رمضان کا احترام کرتے ہوئے گزارے. ایسا نہیں کہ رمضان کا مہینہ تو گزرے گئی، کوئی گزارے نہ گزارے، وہ خود ہی گزرے گا. جیسے اب شعبان ختم ہونے کو جا رہا ہے، ایک دن شروع ہوا تھا، ایک دن ختم ہو جائے گا، پھر رمضان شروع ہوگا، ایک دن وہ بھی 30 دن کے بعد ختم ہو جائے گا. کوئی ہم روک کے تھوڑے ہی رکھیں گے اس کو، وہ تو خود گزرے گا. گزارنے کا مطلب یہ ہے کہ رمضان کا احترام کرتے ہوئے ہم نے گزارا. احترام کیا ہے؟ اللہ کی معصیت نہ کی جائے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ کی جائے، گناہ کا کام نہ کیا جائے، عبادتوں میں اضافہ کیا جائے، خیر خیرات میں بے انتہا سخاوت کی جائے، جتنی اللہ اس کو گنجائش و توفیق دے رمضان میں خوب خیرات کرنا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ شہر المواسات، یہ ہمدردیوں کا مہینہ ہے، غمخواری کا مہینہ ہے، دکھ درد کو بانٹ لینے کا مہینہ ہے. کوئی بھی مسلمان تکلیف میں نہ ہو، کوئی بھی مسلمان بھوکا نہ رہے، کوئی بھی مسلمان پریشانی میں مبتلا نہ ہو، اس کا احساس اس مہینے کی خاص خصوصیت ہے. شہر المواسات کرو، کہاں سے لا کے کریں گے؟ تو شہر یزاد فیہ رزق المومن، یہ خود ایک ایسا مہینہ ہے جس میں مومن کی روزی بڑھائی جاتی ہے. اور ایمان والے تو ایمان والے، جو بے ایمان ہیں ان کی بھی آنکھیں دیکھتی ہیں کہ روزی مسلمانوں کی بڑھا دی گئی ہے. کس نے بڑھائی؟ کسی ریاستی سرکار نے، مرکزی سرکار نے نہیں بڑھائی،
بڑھ گئی ہے، پتہ نہیں کیسے بڑھ گئی، کوئی اس کا جواب نہیں لا سکتا کہ یہ رمضان کے مہینے میں سطح غربت سے گرے ہوئے مسلمان کے پاس بھی کہاں سے آ رہا ہے، وہ کہاں سے کھا رہا ہے، بے روزگار بھی کہاں سے کھا رہا ہے، بیمار بھی کھا رہا ہے، سب کو کہاں سے کون کھلا رہا ہے کہاں سے، جب کسی چیز کا دنیا میں کوئی جواب نہ ہو اور کسی کام کا کرنے والا عقل کھوج کے نہ نکال سکے، تو پھر طے ہے کہ وہی ہستی جو آنکھوں سے غائب ہے لیکن پوری کائنات کو سنبھالتی ہے، اسی ہستی نے اس خاص مہینے میں ایمان والے بندوں کا رزق بڑھا دیا۔ کیا غریب، کیا امیر، کیا روزے دار، کیا بے روزہ، ہر مومن کا رزق اللہ نے بڑھا دیا ہے۔ یہ خود ایک خصوصیت ہے اس مبارک مہینے، تو جب اللہ روزی بڑھا رہا ہے تو خیرات بڑھا دو۔ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں صحیح بخاری میں روایت ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس، حضور علیہ السلام یوں تو فطرتاً ہی تمام لوگوں سے زیادہ سخی تھے، سخی، سخی کہتے ہیں اس کو جو اپنی حق کو چھوڑ کر دوسرے کا حق ادا کرے، اپنی راحت کو چھوڑ کر دوسرے کو راحت پہنچائے، اپنی پسند اور اپنی محبوب شے ہونے کے باوجود اس محبوب شے کو دوسرے پر خرچ کر دے۔ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ، باوجود مال کی محبت کے بھی وہ اپنا پیسہ غریبوں کو کھلانے میں خرچ کر دے، یتیموں، مسکینوں، آسیرا، قیدیوں کو، غریبوں کو، یتیموں کو ان پر خرچ کرتے ہیں۔ دو معنی ہیں علی حبہ کے، اللہ کی محبت میں ایسا کرتے ہیں یا مال کی محبت ہونے کے باوجود ایسا کرتے ہیں، ہے تو ان کو بھی مال کی محبت، جو بیچارے خیر خیرات خوب کرتے ہیں اللہ نے ان کا حوصلہ بھی بڑا رکھا ہے، ان کا ہاتھ بھی کشادہ ہے، ایسا نہیں ہے کہ ان کو مال کی محبت نہیں ہے، ان کو بھی مال کی محبت ہوتی ہے، انہ لحب الخیر لشدید، ہر انسان کے دل میں مال کی سخت محبت اللہ نے رکھی، ہر انسان کے دل میں رکھی، اور یہ جو سخی لوگ ہیں ان کے دل بھی مال کی محبت تو ہے، اس محبت کے باوجود خیرات کرتے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ یہ کسی کا دل خوش کرنا ہے، کسی کے دکھ کو دور کرنا ہے، کسی کا غم غلط کرنا ہے، اور اس سے بڑی کوئی نیکی نہیں ان کو پتا ہے، اس لیے وہ اپنے مال سے عبادت کرتے ہیں، بڑی عبادت۔ کتنے عام نمازیں پڑھیں اور کتنے آپ ذکر کریں، تلاوت کریں، رات رات بھر نفلیں پڑھیں، راہ خدا میں جہاد کریں، سب کے بارے میں فرمایا الحسنۃ بعشر امثالہا، ہر نیک کام کا کم سے کم بدلہ 10 گنا زیادہ ہوگا، اور 10 گنا سے 700 گنا تک بڑھا دیا جائے۔ لیکن اللہ کے بندوں پر اپنے مال کو خرچ کرنا، اللہ کے دیے ہوئے مال کو اللہ کے محتاج بندوں کے لیے دل خوشی سے نکالنا اور ان تک پہنچا دینا، یہ ایسا عمل ہے جس کا ابتدا ہی 700 گنا ہے اور انتہا کی کوئی حد نہیں۔ ہر نیکی کا کم سے کم اجر 10 گنا ہے،
اور زیادہ سے زیادہ 7 گناہ ہے، لیکن خیرات کرنے کا سب سے کم جو اجر ہے وہ 700 گناہ ہے، اور اس کے بعد کتنا بڑھائے گا، واللہ یضاعف لمن یشاء، اس کی مرضی ہے کہ وہ کتنا بڑھائے گا کتنا بڑھائے گا۔ ایک درہم راہ خدا میں دینا، ایک روپیہ کسی محتاج کو دینا اخلاص کے ساتھ، ابتدائی ثواب 700 روپیوں کے برابر ہے، ابتدائی ثواب، اور انتہا کی کوئی اللہ نے حد ہی مقرر نہیں فرمائی۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ہی اجود الناس تھے، تمام انسانوں میں کوئی ان کی سخاوت کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا، لیکن جب رمضان شروع ہوتا تھا تو ان کی سخاوت تیز ہواؤں سے زیادہ تیز ہو جاتی تھی۔ ہوا کتنی تیز چلتی ہے، ایک تو ہوا تو ہر وقت چلتی رہتی ہے، اسی میں تو ہم جیتے ہیں، لیکن پتہ نہیں چلتا کہ ہوا چل رہی ہے، لیکن جب یہ ہوا تیز چلتی ہے، ایک جھونکا آتا ہے، تب اس ہوا سے کوئی محروم نہیں ہوتا، گھر کے اندر، کمرے کے اندر، وہاں بھی گھس جاتی ہے اور وہاں بھی پہنچ جاتی ہے، نہ باہر والا کھلی فضا میں وہ محروم، اور نہ جو اندر ہے وہ محروم۔ یہ جھونکا ہوا کا، تیز ہوا، وہ گھر کے اندر بھی گھس جاتی ہے، کھڑکی کے سوراخوں سے گھس جاتی ہے، دروازے بند ہو تو اس کے سان سے گھس جاتی ہے، کہیں کوئی جگہ نہیں چھوڑتی جہاں پہنچ نہ جائے۔ کالریح المرسلہ، چھوڑی ہوئی ہوا کی طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں خیرات فرمایا کرتے تھے۔ عام لوگوں کی مشکل یہ ہے کہ ہم سارے خرچے رمضان ہی میں رکھتے ہیں، اپنے ذاتی خرچے رمضان میں ہم اپنے بڑھا کے رکھتے ہیں، سال بھر کے مقابلے میں رمضان میں ہمارے خرچے اضافہ ہوتے ہیں، وہ اپنے ذاتی ہی ہوتے ہیں، کرو بال بچوں پر، وہ بھی ثواب ہے، وہ بھی نیکی ہی ہے، لیکن یہاں جود و سخا سے مراد محتاجوں تک ایثار کر کے خود نہ کھا کے کھلانا، خود نہ پہن کے پہنانا، خود تکلیف اٹھا کر راحت پہنچانا، یہ ہے جود و سخا۔ کتابوں میں لکھا ہوا ہے، ایک کتاب ہے بہت بڑے محقق مورخ عالم کی، المستطرف کے نام سے، اس کتاب میں انہوں نے دنیا کے نوادرات کو جمع کیا، تاریخ سے عجیب عجیب چیزیں جمع کی، ہر لائن کی عجیب واقعات کو تاریخ سے جمع کیا۔ سخاوت کا ایک عجیب واقعہ، انہوں نے یہ لکھا کہ کچھ لوگ مجرم تھے، ان کو پولیس نے اریسٹ کیا، عدالت میں پیش کیا، اور ان کے سزا کا ثابت ہونے کے بعد وہ بادشاہ کے پاس لائے گئے۔ اس زمانے میں سزاؤں کا فیصلہ خود بادشاہ کرتا تھا، ان کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا گیا کہ صاحب ان کے جرائم ثابت ہیں، ان کو سزا ملنی چاہیے۔ وہ بادشاہ ہوتے ہیں، جیسا سمجھ میں آیا ویسا کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ کتنے لوگ ہیں، 8-10 آدمی ہیں، 8-10 سزائیں الگ الگ کاغذ کے پرزوں پہ لکھو، شہر بدر کر دیا جائے، قتل کر دیا جائے، حبس دوام کر دیا جائے، مختلف سزائیں، الگ الگ سزائیں الگ الگ پرچیوں پر لکھی گئی، اور وہ پرچیاں فضا میں بکھیر کر ان مجرموں سے کہا گیا کہ ایک ایک پرچی اٹھا لو۔ اب بادشاہ نے حکم دیا کہ جس کو جس سزا کی پرچی ملی ہے اس کو وہ سزا دے دی جائے۔
तो अब उन लोगों ने वो फेंकी हुई पर्चियाँ उठाई, अपने अपनी पर्ची हाथ में लेके खड़े हो गए। अब पढ़ लिया उसको कि क्या सजा उनकी किस्मत में आई है। एक आदमी को मौत की सजा की पर्ची मिली कि कत्ल कर दिया जाए, सजाए मौत, जाहिर है फौरन कत्ल कर दिया जाए। उसके बाजू में एक दूसरा आदमी खड़ा हुआ था, उसको एक मामूली सी सजा कि इसको 10 दिन जेल में रखा जाए और छोड़ दिया जाए, तो छोटी सी सजा इसको मिली। बाजू वाले को कत्ल की सजा मिली। उसने जब अपनी सजा पढ़ी तो कहने लगा, मुझे मरने का तो कोई डर नहीं, अगर मेरी बूढ़ी माँ जिंदा न होती। चूंकि अब उसका कोई परेशान हाल नहीं होगा, वो एक गम हो रहा है, मरने का गम नहीं है। अगर मेरी बूढ़ी माँ जिंदा न होती, मुझे इस सजा का कोई डर नहीं, मैं मरने से नहीं डरता। तो जो बाजू वाला था उसने कहा कि अरे भाई, ऐसी बात है कि तुझे तेरी माँ के लिए जिंदा रहने की ज़रूरत है, तो चुपके से वो चिट्ठी मुझे दे दे, मेरी वाली तू ले ले। तो वो कत्ल वाली चिट्ठी खुद ले लिया और अपनी छोटी सी सजा की उसको दे दिया। ये भी सखावत है और सखावत की इंतहा है। कितना बड़ा सखी था, अपनी जिंदगी दूसरे को दे दिया और दूसरे से उसकी मौत खरीद ली, सिर्फ इसलिए कि उसकी कोई मसलहत थी और उसकी मसलहत को मुकद्दम करके दे दिया। खैर, ये तो एक वाकया है तारीखी, लेकिन मैं ये बता रहा हूं कि सखावत ईसार का नाम है और रमजान में मुसलमानों को ईसार से काम लेना चाहिए। इसलिए हम कहते हैं कि भाई, बाल बच्चों की खुशी का भी इंतजाम करो, पहले ही कर लो, वो रमजान के बजट में मत लाओ, रमजान से पहले ही अपने बजट में से ये सारे काम कर लो और करके फारिग हो जाओ। अब जो रमजान का बजट है, ये गरीब को पहनाने के लिए, गरीब को खिलाने के लिए, गरीब के घर में गल्ला अनाज पहुंचाने के लिए, गरीब की दिल की दुआएं लेने के लिए, रमजान के बजट में सखावत और जूद को रखो। और शाबान में, रजब में, इससे पहले गुजरे हुए महीनों के अपने बजट में से गुंजाइश निकाल के वो तैयारी भी कर लो कि हमारे बच्चे ईद के दिन खुश रहें, अच्छा खाएं, अच्छा पहनें, अच्छा रहें, वो भी अच्छी बात है, कोई बात नहीं, पहले कर लो। ये रमजान वाला बजट इबादात के लिए मुख्तस कर लिया जाए। लेकिन बदकिस्मती से हमने ऐसा माहौल बना के रखा है कि सारी गैरुल्लाह की खिदमतों का वक्त जो है वो रमज़ान है। इसलिए हमारी बहनें, हमारी बेटियां इतने करीम और अजीज और मुबारक महीने का बड़ा हिस्सा बाजारों में गुजार लेते हैं, घूमने फिरने में निकल जाता है, शॉपिंग में निकल जाता है, जो शैतान के अड्डे हैं, जो अबगज़ुल बुका है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह को अहब्बुल बुका, रूए ज़मीन के महबूब जगहें मस्जिदें हैं और अल्लाह के नज़दीक रूए ज़मीन की मबगूज़ जगह अस्वाकुहा बाज़ार हैं। बाज़ार मबगूज़, नहायत नापसंदीदा जगहें हैं अल्लाह की नज़र में, पूरा रमज़ान उसमें गुजर रहा है। और महबूब तरीन जगह मस्जिदें हैं, मस्जिदों से लोग गायब हैं। पहली तारीख, दूसरी तारीख को थोड़ा से बागो बहार नज़र आएगी मस्जिद में, कुछ हुआ है, कुछ ख़ास माहौल बना है, दिखाई देगा, लेकिन वो तीसरे चौथे दिन से यूं ही आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगा, फिर हस्ब हाल बहाल हो जाएगा। ऐसा लगता है कि मुसलमान इस दौर के वो 3 दिन के लिए रमज़ान आता है, और जो अल्लाह से डरने वाले हैं उनके लिए 30 दिन का रमज़ान आता है, और बाकी सब जिनको ज़रूरत ज़्यादा है उनके लिए 3 ही दिन का रमज़ान है।
جو بیچارے ویسے بھی سال بھر عبادت کرتے رہتے ہیں وہ پورے رمضان میں عبادت کرنے کا اہتمام کرتے ہیں، اور جو سال بھر بھی نہیں کرتا وہ بھی رمضان داخل ہو کے ایک آدھ دن نظر آئے گا، صاف ستھرا بن کے آئے گا، ایک دو چار دنوں تک سنبھالے گا، رمضان کو بھی چھوڑ کے چلا جائے. حالانکہ اولہ رحمت و اوسطہ مغفرۃ و آخرہ عتق من النار، ہر عشرہ ایک فضیلت کو لے کے آ رہا ہے، ہر عشرہ ایک خاص شان کے ساتھ رونما ہو رہا ہے، تاکہ میرے بندے کبھی بھی تھکے نہیں، جلدی جلدی پھر نئی تیاری کریں، اگلے عشرے کی تیاری، پھر اگلے عشرے کی تیاری. اس کی بھی رحمت لینا ہے، اس میں مغفرت بھی لینا ہے، اس میں جہنم سے نجات بھی لینا ہے، سب لینا ہے، مجھے سب ہو چاہیے. لیکن پھر روزے بھی چھوڑ دیتے ہیں، تراوی بھی چھوڑ دیتے ہیں، فرض نمازیں بھی چھوڑ دیتے ہیں، پھر جیسے کہ ویسے جانور بن کے زندگی گزارتے ہیں. حالانکہ رمضان باقی رہتا ہے، رمضان چل رہا ہوتا ہے، پھر بھی ہم اس کی ناقدری کرتے ہیں. اس لیے حضور علیہ السلام نے بد دعا فرمائی تھی کہ ہلاک ہو جائے، برباد ہو جائے وہ بد نصیب جس کو رمضان ملا مگر پھر بھی مغفرت نہیں ہو سکی. تو جبرائیل نے آمین کہا. اب فرشتوں کے امام کی آمین اور نبیوں کے امام کی بد دعا، بتاؤ کیا انجام ہوگا اس شخص کا جو رمضان کی قدر نہیں کرتا، رمضان کی پرواہ کیے بغیر زندگی گزار رہا ہے. اس لیے بھائی رمضان گزارنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک ایک دن کر کے 30 دن نکل جائیں، بلکہ رمضان گزارنے کا مطلب یہ ہے کہ پہلے دن سے آخری دن تک ہم اپنے اللہ کو دکھائیں کہ ہمیں آپ کی اس رحمت کی بڑی قدر ہے، ہم اس سے فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں، ایک ایک لمحے کی قیمت ادا کرو، مجاہدہ کرو، محنت کرو، لغو العیانی سے اپنے آپ کو بچاؤ. روزی روٹی کی مصروفیت ہے، بے شک ہے مصروفیت، وہ ایک مجبوری ہے، مجبوری سمجھ کے شرمندگی کے ساتھ لگو. ورنہ صحابہ کرام کا تو حال یہ تھا کہ شعبان کا چاند دیکھ کر رمضان کی تیاری شروع کرتے تھے، اور رمضان کا چاند دیکھ کر سارے علائق توڑ کر صرف اللہ کے ہو کے رہ جاتے تھے. مگر اب ہمارے بزنس مین، بیوپاری سب یہ کہیں گے کہ صاحب دھندا تو ہمارا سال بھر کا رمضان ہی میں ہوتا ہے، اب رمضان کو ہم کیا ہاتھ توڑ کے بیٹھ جائیں، سب انکم تو رمضان ہی میں ہے ہماری. تو بھائی آپ جانو، آپ کا ایمان جانے، ہم یہ تو پھر بھی نہیں کہیں گے کہ رمضان کو تم بازار میں غارت کرو، لیکن یہ کہیں گے ٹھیک ہے بھائی مجبور ہیں، تو شرمندگی کے ساتھ اللہ کو ہم اپنی مجبوری دکھا کر کیا کریں. اللہ پاک ایسی کوئی صورت نہیں بنتی کہ میں رمضان آپ کے لیے مختص کر دوں، عبادت کے لیے مختص کر دوں، اس کے دن بھی عبادت ہو رہی ہو، اس کی راتوں میں بھی عبادت ہو. بے شک بہت سے تاجر روزہ رکھتے ہیں، بے شک تراویوں کا اہتمام کر لیتے ہیں، نماز نہیں چھوڑتے، لیکن 100 میں 3 بھی نہیں ہوں گے ایسے جن کی رمضان میں بھی نمازیں چھوٹتی، جن کو تراویح پڑھنے کی توفیق بھی نہیں ملتی. بعض لوگ ہیں کہیں زیادہ مقدار میں ہو رہی ہے تو چلو شروع رمضان میں اس سے فارغ ہو جاتے ہیں کہ ایک قرآن تراویح میں سن لیں، ان کو بھی چاہیے کہ وہ ایک سننے کے بعد تراویح بند نہ کریں. جعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیلہ تطوعا، اللہ ہی نے اس مبارک مہینے کے دنوں میں روزے کو فرض کیا، اور اللہ ہی نے اس مبارک مہینے کی راتوں میں قیام کو تطوع اور زائد عمل بنایا، اللہ نے بنایا ہے، کسی حکومت نے نہیں بنایا، کسی کمشنر نے، منسٹر نے نہیں بنایا، بلکہ نبی فرما رہے میں نے بھی نہیں، اللہ نے بنایا ہے. جعل اللہ، اللہ نے بنایا ہے یہ حکم،
کہ رمضان کی راتوں میں نفلیں پڑھنا چاہیے، اور نفلوں کی کم سے کم شکل وہ ہے جو باقاعدہ جماعت کے ساتھ ہماری مسجدوں میں ہوتی. تو اگر زیادہ مقدار میں سن لیں چند دنوں میں، کوئی 10 دن میں، کوئی 6 دن میں، ایسے ہوتے ہیں انتظامات، سن لیجئے. اگر آپ مخلص ہیں اور آپ کی خواہش یہ ہے کہ میں رمضان میں نماز میں قرآن سننے سے محروم نہ ہو جاؤں، اب پھر اس کے بعد آپ کی مشاغل مصروفیات ایسی ہیں کہ پھر اس میں آپ کو لگنا پڑے گا، تو لگو. مگر تراوی کی 20 رکعتیں چاہے چھوٹی چھوٹی صورتوں کے ساتھ، اس سے اپنے کو محروم نہ کرو، وہ برابر پڑھتے رہو. قیام لیلہ تطوعا، جعل اللہ قیام لیلہ تطوعا، اللہ مانگ رہا ہے ہم سے کہ ان راتوں میں ان قیام کرو. قیام کرنے کا مطلب نفل نماز پڑھنا ہوتا ہے، قیام اس کو کہتے ہیں حدیث میں. نفل نماز، نفل نمازیں پڑھو، اخیر شب میں تہجد پڑھو، شروع شب میں تراویح پڑھو. طے کر لو کہ پورے رمضان میں اس سے اپنے کو محروم نہیں کرنا ہے. اور جہاں تک روزی روٹی کا معاملہ ہے تو اس کی تدبیر کر لو. ٹھیک ہے، جلدی پورا قرآن سن لیا، تو اب آپ چاہے جماعت بنا کے گھر میں پڑھ لو جلدی سے، 20 منٹ میں 20 رکعتیں ہو جاتی ہیں، مختصر مختصر پڑھ لی جائے. آدھا گھنٹہ زیادہ سے زیادہ لگے گا، مارکیٹ میں پڑھ لو، گھر میں پڑھ لو، جماعت سے پڑھ لو، نہیں تو انفرادی پڑھ لو، مگر رمضان کی راتوں میں اس عبادت سے اپنے کو محروم مت کرو، برابر کرو. اللہ دیکھنا چاہ رہا اپنے بندوں کو میرے سامنے کھڑا ہوا ہے، ہم کھڑے ہونا نہیں چاہ رہے. تو کیا روزی خدا کے علاوہ کوئی اور دیتا ہے؟ کیا مارکیٹ روزی دیتی ہے؟ کیا ساہوکار روزی دیتا ہے؟ یا میل اونر روزی دیتے ہیں؟ یا سرکار روزی دیتی ہے؟ جس خدا سے روزی لینا ہے اس کو ناراض کر کے کیا مارکیٹ میں کمائیں گے؟ اس ہاتھ سے دے گا، اس ہاتھ سے چھین لے گا سب. بے نمازی کمانے والے، تراویح چھوڑ کر کمانے والے، قرآن کی تلاوت چھوڑ کر کمانے والے، رمضان کی سخاوت چھوڑ کر کمانے والے، روزے چھوڑ کر کمانے والے، اگر رمضان میں 11 مہینوں کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ مال کمائیں گے تو اگلے چند ہی مہینوں میں اللہ اس سے 10 گنا زیادہ نقصان میں مبتلا کرے گا اور گواہ دے گا سب کو. خدا تعالیٰ کے حلم کو چھیڑو مت. خدا تعالیٰ بندوں کو برداشت کر رہا ہے، دیکھو مت کہ غصہ کیسے آتا ہے اللہ کو، انتظار مت کرو کہ ڈوری کیسے کھینچتا ہے، کھینچے گا تو پھر کوئی بچانے والا نہیں، پوری کائنات مل کے نہیں بچا سکتی. اور اگر اس نے فضل فرمایا تو پوری دنیا مل کر ہمیں روک نہیں سکتی اس نعمت سے جو وہ ہمیں مقدر کر چکا ہے اور دینا چاہتا ہے، کوئی روک نہیں سکتی. تو بھائی سیزن ہے تو کرو، ہم روکتے نہیں. چاہیے تو یہ تھا کہ ہر عالم روکے امت کو اور امت سے کہے کہ یہ سیزن دنیا کمانے کا نہیں ہے، آخرت کمانے کا ہے. یہ سیزن پیسہ جوڑنے کا نہیں ہے، نیکیاں جوڑنے کا ہے. چاہیے تو یہ تھا کہ روکیں، لیکن بھائی اب ہمارا ایمان ایسا کہاں ہے کہ روکا جائے تو رک جائیں. کون کس کی سن رہا ہے؟ یا نہ تو کوئی حکومت کی سننے والا ہے، نہ خدا کی سننے والا ہے، نہ رسول کی سننے والا ہے، تو مولویوں کی کون سننے والا ہے؟ اس لیے کوئی نہیں. ورنہ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر مسلمان سب مل کر طے کر لیں کہ رمضان کی شاپنگ شعبان میں کرنا ہے، تو یہ جتنے نیو پیٹرنز آ رہے ہیں شوز میں، کپڑوں میں، آپ کی خواہشات میں، بچوں کی خواہشات میں، نت نیا مال جو رمضان میں آ رہا ہے، اس کے بنانے والے الٹے لٹک کر شعبان میں بھیجیں گے. اگر مسلمان طے کر لیں کہ ہمیں شعبان میں لینا ہے، ہمیں رمضان میں بازار نہیں جانا ہے، تو آپ کے 2 کرم ملت پر ہو جائیں گے. ایک تو اپنے آپ پر ہو جائے گا کہ آپ رمضان شریف کے لیے فارغ ہو جائیں گے،
کہ خوب عبادت کریں آرام سے سکون سے. دوسرے اپنے بزنس کرنے والے مسلمان بھائیوں کو بھی عبادت کا موقع فراہم کریں گے کہ جب ان کے کاروبار رمضان میں چلتے ہی نہیں تو وہ زیادہ مسجد جائیں گے، زیادہ نماز میں بیٹھیں گے. وہ کہیں گے کہ دھندا ہی نہیں چلتا رمضان میں تو کیا فائدہ ہے. جب ہوتا نا بھائی جب دھندا نہیں ہوتا تو کہتے ہیں کہ بھائی ان سیزن ہے، بس کھول لیتے ہیں، دلچسپی کچھ نہیں ہوتی. دوست کے پاس چلے گئے، یہاں ملنے چلے گئے، گھر چلے گئے تو آرام کر لیا، کہیں کھانے چلے گئے، کہیں کچھ چلے گئے، کیا بات ہے نا بھائی سیزن ٹھنڈا ہے. رمضان کو بزنس کا ٹھنڈا سیزن بنا دیتے مسلمان جیسا صحابہ کے دور میں تھا تو دونوں کو فائدہ ہوتا، کسٹمرز بھی عبادت کے لیے فارغ ہو جاتے اور بزنس مین بھی عبادت کے لیے فارغ ہو جاتے. لیکن اب تو ہم نے یہ طے کیا ہے کہ رمضان میں ہی لینا ہے. کیوں؟ تو صاحب رمضان میں نت نیا مال آتا ہے، اچھے اچھے ڈیزائن آتے ہیں، تو جب لیں گے، ابھی کیا لیں ہم، ابھی لیں گے تو وہی پرانے والے مل جائیں گے ہم کو. تو بھائی دنیا کا حال بنانا بگاڑنا اپنا ہی کھیل ہے، اللہ نے کچھ بھی نہیں کیا ہے. تم چاہے شعبان کو سیزن کر لو، چاہے رمضان کو سیزن بنا لو، اللہ نے نہیں بنایا، تم ہی نے بنا دیا ہے. اللہ نے تو رمضان کو اپنے کو راضی کرنے کی نعمت حاصل کرنے کا سیزن بنایا ہے، اور یہی سب صحابہ کرتی تھی. کیا فرما رہے ہیں وہ؟ شعبان کا چاند دیکھ کر رمضان کی تیاری شروع کرتے تھے، کسی سے لینا ہوتا تو لے لیتے تھے، کسی کو دینا ہوتا تو دے دیتے تھے، اور سب لین دین سے اپنے کو فارغ کر لیتے تھے. کر کے جیسے ہی رمضان کا چاند نظر آیا تو خدا کے ہو جاتے تھے کہ اس مہینے میں اب کوئی غیر اللہ نے پورا اللہ ہی سے ہماری لو لگائیں گے، اللہ ہی سے جی لگائیں گے. کاش کہ کبھی ہمیں بھی اس کی توفیق ہو جائے، ہمیں بھی اس کی توفیق ہو جائے. کچھ بندے ہیں خال خال، ان لوگوں نے ایسا اپنا مزاج بنا لیا ہے کہ بھائی جو کچھ بھی کرنا ہے ہاتھ بدل لے کر ہی صحیح، رمضان سے پہلے کر لو، فارغ ہو جاؤ کاموں سے. رمضان میں کوئی مارکیٹ نہیں جائے گا، رمضان میں کوئی عورت گھر کی کسی ضرورت سے بازار نہیں جائے گی. دن میں روزے رکھو، تلاوت کرو، قرآن پڑھو، کتاب کی تعلیم کرو، بچوں کی تربیت کرو، اور رات میں نفلیں پڑھو، خدا کے سامنے کھڑے ہو جاؤ اور جو اپنے کو آتا ہے وہ کرو. بہت سے لوگوں کو قرآن زیادہ یاد نہیں ہے، تھوڑا سا قرآن ان کو یاد رہتا ہے. وہ کہتے ہیں ہم کیسے لمبی نمازیں پڑھ سکتے ہیں. بھائی وہ بھی پڑھیں، کیسے پڑھیں؟ وہ جو چار صورتیں یاد ہیں وہی چار صورتوں کو دس دس وقت پڑھیے، لمبی ہو جائے گی آپ کی نماز. اللہ تو جانتا ہے یہ بندے کو اس سے زیادہ یاد نہیں ہے، اس وجہ سے اسی کو ریپیٹ کر کر کے لمبی کر رہا ہے نماز. جتنی لمبی نفلیں پڑھیں گے راتوں میں رمضان کے، اللہ خوش ہوگا. تو بھائی اعمال رمضان آپ کو معلوم ہی ہیں سب کو، نہیں بھی معلوم ہے تو علماء سے معلوم کر لو. تین چار دن زیادہ سے زیادہ بیچ میں رہ گئے ہیں اس جمعے کے اور رمضان کے شروع ہونے کے. ذہن بنا لو، تیاری کر لو، جیسے ہی رمضان کے چاند کا اعلان ہو جائے گا تو ہم اس کی نہ رات کو ضائع کریں گے نہ دن کو ضائع کریں گے. دنوں کو بھی بندگی میں صرف کر کے اپنے مولا کو خوش کر لیں گے، اور راتوں کو بھی خوب عبادت کر کے دکھائیں گے اللہ کو. جو لوگ پھر بھی روزی روٹی کی مجبوری میں مبتلا نہیں ہیں، ان کے دن میں کام ہو جاتے ہیں اور وہ شام کو فارغ ہو جاتے ہیں، جیسے سرکاری ملازم ہیں، جیسے کہیں لمیٹڈ کام کرنے والے ہیں کہ صاحب اتنے گھنٹے کی نوکری ہے، یہ ہے وہ ہے، وہ لوگ تو کم سے کم یہ طے کر لو کہ رمضان کی راتوں میں خوب نفلیں پڑھیں گے، خوب عبادتیں کریں گے. آپ کو تو آپ کے پاس تو آپ کی رات ہے ہاتھ میں، خوب عبادت کریں. کوشش کرنے سے کام بنتا ہے، ماحول بنانے سے ماحول بنتا ہے، مگر بنائے گا کون؟ ہم عرب ملکوں میں دیکھتے ہیں دن بھر مارکیٹیں سونی پڑی رہتی ہیں، اور جیسے شام ہوتی ہے تو رونق بازاروں کی رونق سب آ جاتی ہے.
शहरों के बाहर बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स हैं, एक चीज लेना हो तो पूरी फैमिली को गाड़ी में बिठा के निकलते हैं। अब वो एक चीज के वास्ते पूरी मार्केट घूमते हैं तो 25 चीजें हो जाती हैं। कमाई सब इसी में जा रही है, बेकार खरीदारियों के अंदर, फजूल ख्वाहिशात के अंदर। और रात रात भर ये बाजार गर्म रहता है और बंद होने का नाम नहीं लेता, दिन शुरू हुआ तो बंद होता है। जाल लकुम अल्लैल लिबासा वन्नौम सुबाता वजअलन नहार माशा, हमने दिन को रोजी रोटी का जरिया बनाया है, हमने रात को आराम करने का जरिया बनाया है। वो पूरा सिस्टम खुदा का फेल करने वाले मुस्लिम कंट्रीज। और जगहों पर तो हम यूरोप वगैरह के अपनी आंखों से नहीं देखे हैं, लेकिन इंग्लैंड में देखा है, तकरीबन इंग्लैंड के 23 शहरों के अंदर देखा है। हर जगह सुबह 7 बजे बाजार खुलता है, शाम में 7 बजे बंद हो जाता है। ये दिन है बस कमाने के लिए, दिन में कमाते हैं। 7 बजे मार्केटें खुल जाती हैं, आप फजर पढ़ के चले जाइए, अब सारा बाजार खुला हुआ है, और 7 बजे शाम में बंद। और दोपहर में 1 से 1.5 घंटे भी मार्केट सब शटर गिरे हुए होते। ये मदनी तरीका है, मदीने में ऐसा होता था, कैलूले के वक्त बंद, रात को रात शुरू हुई बंद, सुबह होने के बाद रोजी रोटी के लिए सब निकल जाते थे। इस तरीके पर अहले यूरोप अमल करके उसकी हिकमतों से फायदा उठा रहे हैं, और अहले अरब इस तरीके को छोड़कर रातों में मार्केटिंग का, रातों में शॉपिंग, रातों में खरीदारी, रात भर होटलें खुली हुई, रात भर बाजार खुले हुए, और दिनों में सोते पड़े रहते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर मुनाफिक की 7 निशानियां बताई कि इनसे पहचानो, उन्हीं में एक निशानी ये बताई, रातों में जगता है और दिन में सोता है। ये मुनाफिक मुसलमान बन गए हैं सब, रातों में जागना और दिन में सोना, यह हमारा हाल हो गया। और यहां तो खैर मुस्लिम कंट्री नहीं है, लेकिन इसके बावजूद मुस्लिम इलाकों के अंदर ये सब चलता रहता है, और गैर मुस्लिम इलाके फितरत के मुताबिक शाम में सब किस्सा खत्म। हैदराबाद का तो हाल ये है, सब है। मैं अभी 4-5 दिन मुसलसल सफर में था, महाराष्ट्र के एक इलाके से गुजर रहा था, एक चौराहे पर हमको पानी लेने की जरूरत थी। साथियों ने कहा कि पानी नहीं है गाड़ी में, तो मैंने कहा आगे एक चौराहा आ रहा है, शायद वहां मिल जाएगा, वहां पर ले आ गया। वो तो अंधेरा था, सब दुकानें बंद थी, 2-3 दुकानें और वो तीनों की तीनों मुसलमानों की, वो जो ये जूट का हरा वाला पर्दा होता है, ये पर्दे से पूरा बंद करके अंदर खुली हुई थी। अंदर खाना पीना भी चल रहा है, अंदर खरीदो फरोख्त भी चल रही है, हमारे बच्चे भी गए तो पानी वानी जो लेना था वहां से लेके आ गए, चल रहा है। मुसलमान फितरत से हट रहा है, हट गया है, और गैर मुस्लिम फितरत का फायदा उठा रहे। उन्हीं लोगों की सेहत सही रह सकती है जो अल्लाह के बनाए हुए निज़ाम के मुताबिक काम करते हैं। और अल्लाह का बयान बनाया हुआ निज़ाम क्या है? जाल लकुम लैल लिबासा व नौम सुबाता व जाल नहार माशा, तुम्हारे लिए अल्लाह ने यह औकात तकसीम कर दी। तो जो ऐसा करते हैं कि रातों में सोते हैं और दिन में कारोबार करते हैं, काम करते हैं, उनकी सेहत बेहतरीन सेहत है, इस वास्ते कि अल्लाह ही ने तो ऐसा निज़ाम बनाया है, सेहत बख्श निज़ाम अल्लाह ने बनाया है। इससे फ़ायदा कुरान पढ़ के बेईमान उठा रहे हैं। और नहीं, एक अंग्रेज स्कॉलर ने लिखा कि सच्चाई अगर बयान की जाए तो हमें यह तस्लीम करना पड़ता है
کہ یورپ کی ترقی کا راز محمد الرسول اللہ کی تعلیمات پر عمل کرنے ہیں، اسی سے بڑھ رہے ہیں وہ، اسی سے ترقی کر رہے ہیں، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھ رہے ہیں، ایمان تو نہیں لا رہے ہیں لیکن یہ یقین ہے کہ یہ سب اچھی باتیں بولتے ہیں، حکمت کی باتیں بولتے ہیں، لہذا ان کی حکمت کی باتیں اپنا لے رہے ہیں، قبول کر لے رہے ہیں، ایمان نہیں لانا ہے ان کو، بس ہم ایمان لائے ہیں مگر ان کی ماننا نہیں ہے، ان کی بات لینا نہیں ہے، صرف ان کو ماننا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، سمجھ دے، بہت تھوڑا وقت ہے 2-3 دن کا، ہر آدمی ذہن بنا لے، ہر آدمی ٹائم ٹیبل تیار کر لے کہ میں رمضان کیسے گزاروں گا اور اس میں میرے اوقات کیسے گزریں گے۔ ٹائم ٹیبل اگر آپ کو بنانا دشوار ہوتا ہے تو ٹائم ٹیبل ہم نے کئی برس پہلے بنا دیا اور سوشل میڈیا پہ وائرل بھی کر دیتے ہیں ہمارے ساتھی لوگ، یا آپ حاصل بھی کر لے سکتے ہیں چھپا ہوا ٹائم ٹیبل۔ قرآن حدیث کی روشنی میں ایک مومن کے 24 گھنٹے رمضان میں اس طرح گزر جانا چاہیے، صبح اٹھنے سے سحری سے لے کے پھر سحری تک کا بنایا ہوا ہے، یا آپ خود بنا لو، آپ خود بنا لو اور یہ طے کر لو کہ ہمیں رمضان احترام کے ساتھ پورا کرنا ہے، حقوق ادا کرتے ہوئے پورا کرنا ہے۔ اللہ یہ نہ دیکھیں کہ اتنا مبارک سیزن میں نے دیا اور یہ اس کی ناقدری کر رہا ہے اور اس میں بھی معصیت و گناہ کا ارتکاب کر رہا ہے، اللہ کو یہ نہ دکھے، میرے سے تو نہ دکھے، میں طے کر لوں، ہر ایک شخص طے کر لے، میں تو نہیں دکھاؤں گا اللہ کو نافرمانی کرتے ہوئے، نہ دن میں نہ رات میں، میں اللہ کو بندگی دکھاؤں گا، اس کی محبت دکھاؤں گا، اس کے ثواب کا شوق دکھاؤں گا، اس کو خوش کرنے کا جذبہ دکھاؤں گا، مگر میں اس کو ناراض کرنے والا کوئی کام نہیں کروں گا۔ ہر آدمی یہ طے کر لے، یہی ٹائم ٹیبل ہے اور کیا ہے، یہ طے کر کے اپنا گزاریے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو توفیق نصیب فرمائے، ہماری عمروں میں صحتوں میں برکت نصیب فرمائے، اللہ پاک ہمیں، ہم میں سے کسی کو اس آنے والے مبارک سیزن سے محروم نہ فرمائے، ہم کو ان سب سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔